دیکھیے مائگریٹری برڈس کا جو دور کا اگر کہیں گے دور کا تو اس طرح سے ہے کہ یہ ان راستوں پہ صدیوں سے آ رہے ہیں. آبا و اجداد کی ایک رسم نبھانا کہیں اس کو یا پھر ایک انسٹنکٹ جو ان میں نیچرلی ہے کہ جیسے ہی ان کے اپنے علاقوں میں سردیوں کے موسم میں جب زندگی کے تنگ ہو جاتے ہیں معاملے تو یہ ہسٹوریکلی ایک ٹرینڈ ہے. ان میں انسٹنکٹ پیدا ہوتا ہے اور یہ مائگریشن شروع کرتے ہیں ڈفرینٹ ڈائریکشنز. پاکستان پر آنے والے جتنے مائگریٹری برڈس ہیں وہ فلائی وے 4 ہے جس کو انڈس فلائی وے بھی عرف عام میں کہا جاتا ہے اور جس کا فائنل ڈیسٹینیشن انڈس ڈیلٹا ہے. پچھلے 3 سال کے سروے کو پھر اگر ہم کمپیئر کرتے ہیں تو 2016 میں سب سے کم پاپولیشن دیکھنے میں آئی تھی. 17 18 میں اور 19 والی پاپولیشن کے ٹرینڈز پھر اسٹیبل ہو گئے اور وہ اوپر ایک انکریز ہمیں دیکھنے میں آ رہا ہے کہ 17 لاکھ سے زیادہ برڈ پاپولیشن موجود تھی جو پھر گریجولی ڈکریز ہونا شروع ہو گئی. ہیبیٹیٹ لاسز ہوئے ہیں نو ڈاؤٹ. افغان وار ہوا اس زمانے میں اس عرصے میں تو دس کوڈ بی ون آف دا پاسبل ریزنس ایز ویل. اور پھر ابو آل جو کہ کسی بھی طرح سے رد نہیں کر سکتے ہیں ہم کہ جو یہ برڈز پاکستان کی فضاؤں میں داخل ہوتے ہیں ان کا جو استقبال جس طرح سے ہونا چاہیے کہ ان کی کیئر کی جائے, ان کا خیال رکھا جائے, ان کو مہمانوں کی طرح ٹریٹ کیا جائے, لیکن لوگوں کی ایک اچھی خاصی تعداد ایسی بھی ہے جو کہ